السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فورد رواه البخاري ومسلم رحمه الله قال سماحة الشيخ ابن باز رحمه الله الاحتفال بمولود الرسول صلى الله عليه وسلم من البدع المحدثة التي لا أصل لها فيها مشابهة لليهود والنصارى مشابه لليهود والنصارى في احتفالهم. ان اول من احدث هذه البدع هم الفاطميون العبيديون من الشيعه الرافضه المجوسيه في القرن في القرن السادس الهجري. وقال بعض اهل العلم ان اول من احدث هذه البدع الشيعه الرافضه المجوسيه في القرن الرابع السادس الهجري قد ابتدوا ستة مواليد مولد النبي صلى الله عليه وسلم مولد علي بن أبو طالب مولد فاطمة الزهرة رضي الله عنها مولد الحسن مولد الحسين مولد الخليفة الحاضر آشكي حماري اس مقتصر دستمي میلاد کے تعلق سے کچھ باتیں ہوں گی میلاد النبی جو آج امت میں ایک خرافات ہے ایک فتنہ ہے اس بدعت کا وجود کب ہوا اور کیسے ہوا ہمارے نبی کے زمانے میں جب اسلام مکمل ہو گیا تکمیل تک پہنچ گیا قرآن مقدس کے اندر آیت کا نزول ہو چکا کہ دین مکمل ہو چکا ہے کمپلٹ ہو چکا ہے دین میں کہیں اس کا رواج اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے ہمارے نبی سے صحابہ سے خلفہ راشدین سے آئیمہ سے کہیں اس بات کا پروف نہیں ملتا ہے آخر اس کا وجود کب ہوا اور کیسے ہوا سب سے پہلے سور مائدہ کی وہ آیت ہم نے میں نے پڑھی ہے آیت نمبر تین اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ال یوم ال یوم عرفات کے دن کا واقعہ یوم آج کے دن میں نے آج کے دن میں نے دین کو مکمل کر دیا الیوم اکمل لکم دینکم اکم وطمم تو علیکم نعمتی و الاسلام دینا نعمت کو میں نے پوری کر دیا اور دین کے مکمل ہونے پر میں راضی ہو گیا دین مکمل ہو گیا ہے دین میں کسی طرح کی کوئی کجی اور کمی نہیں اگر کوئی یہ گمان کرتا ہے دین ناقص ہے تو وہ کفر کرتا ہے ہمارے نبی پر الزام عائد کرتا ہے ہمارے نبی پر الزام قرآن پر الزام عائد کرتا کہ دین میں کجی ہے دین میں کمی ہے دین مکمل ہو چکا ہے دین میں کسی طرح کی کوئی کمی دین میں ہر چیز کے ہر چیز کے وصول کو بیان کیا گیا ہے چاہے اس کا تعلق عیدین عید سے ہو یا نماز سے ہو یا روزے سے ہو یا اور بھی مسائل سے ہو لیکن دین مکمل ہے دین میں کوئی کمی اور کجی نہیں ہے اگر دین میں کوئی دین میں نئے نئے پروف لا کر کے دین میں نئی نئی خرافات لا کر کے اگر کوئی ایجاد کرتا ہے تو وہ مجرم ہوتا ہے وہ اللہ کے نزدیک مردود ہوتا ہے جیسا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا اس حدیث کے راوی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتی ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ احدث فی امرنا جو ہمارے دین میں دین کے نام پر دنیا کے نام پر نہیں منحد فی امرنا ہمارے دین کے نام پر اگر کوئی بدعت کرے گا وہ مردود ہے کام بھی مردود کرنے والا بھی مردود ہے مردود یعنی غیر مقبول وہ عمل مقبول نہیں ہوگا اللہ کی رحمت سے عمل دور ہے یہ کتنی بڑی نبی نے کہ وہ عمل مردود ہے کیسے ایک انسان گوارہ کر سکتا ہے جو کام سریعت میں نہیں ہے جو نیا کام ہے جس کام پر ہمارے نبی فرمایا کہ وہ عمل مردود ہے اس کام کو ایک انسان کیسے کرنے کی زحمت گوارہ کرتا ہے توبہ کرنا چاہیے اس کا تعلق کیسے ہوا اور کہ ہوا تاریخیں آپ تاریخ کا آپ مطالعہ کریں تو آپ کو اس کا بات کا پروف سامنے آئے گا اس کا مجد کون ہے اس کو یاد کرنے والا سلامت الشیق بن بعض رحمہ اللہ اعتفال بے رسول یہ بدعت میں سے ہے جو کرنا جائز نہیں ہے یہ بدعت ہے بدعت تحریمی ہے حرام ہے بالکل جائز نہیں ہے احتفال چاہے نبی کا ہو چاہے کسی پیر کا کا عید کے دن کا کی خوشی کا ہو یا اور بھی کسی ولی کسی بابا کسی امام کی جو ہے عید میلاد النبی کا حفل منانا بالکل یہ حرام ہے یہ بدعت تحریمی ہے اسے بچنا چاہیے اور یہ اور بھی فرمایا ہے یہ یہود نصارہ کے یہود الصارہ کے عید میلاد کی تقریب کا اہتمام کرنا ان کی تقریر کرنا ہے ان کی مشابت اختیار کرنا ہے جو حرام ہے قما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم منتشہ بہب قوم الفومن اگر کوئی شخص کسی قوم کی مشابت اختیار کرتا ہے وہ بھی اسی مجھ سے ہو جاتا ہے اس کا بھی شمار وہی ہوگا اگر یہ کام ایک یہودی کا کام ہے تو ہمارے مسلمان بھی کرتے ہیں تو اس کو وہ بھی وہ یہودی کا کام کرتے ہیں وہ یہودی کی پیروی کرتے ہیں ہمارے نبی کی پیروی کرنا چاہیے تو یہ یہودیت ہے یہ کفار کی تقریر ہے چاہے کرسمت کرسمس کرسمس ہو یا برتھ دے ہو ہر ایک کی ہر ایک کا کرسمت ہر ایک کی تاریخ تاریخ برتھ جو ہے منانے کا اہتمام یہ بالکل انہی کی تقریر کرنا ہے. انہی کفار کی چاہے وہ یہودی ہوں چاہے نصارہ ہوں ان کی تقریر اگر ایک مسلمان کرتا ہے تو ہم بھی کہیں کہ وہ مسلمان کیسے مسلمان ہیں جو یہودی نبی کو چھوڑ کر کے ایک یہودی کی تقریر کرتا ہے تو یہ اسلام میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے یہ بدعت ہے اسے بٹنا چاہیے ہمارے لیے عید جو ہے اسلام میں دو عیدین اسلام عیدین فقط ہے جس کا نام عید الفطر ہے اور عید الاضحیٰ ہے وہ ہمارے لیے مسلمانوں کے لیے عید ہے اور تیسرا کوئی تہوار کوئی عید نہیں ہے عید میلاد النبی عید میلاد ولی عید میلاد بابا عید میلاد خاجہ عید میلاد کلندری عید میلاد جیلانی عید ملاد احمد البدوی ساری عبدات خرافات ہیں اور کرنے والا مجرم ہے جہنمے جانا آئے گا یہ بیدات جو ہے جہنم میں کل و بیدات دلال زلالت و کل و زلالت فنال اللہ کے رئے میں کہ ہر بیدات ہر نیا کام ہر نیا کام جو دین کے نام پر کیا گیا ہے وہ بیدات ہے اور یہی بیدات جو ہے جہنم میں لیانے کا ایک ذریعہ ہے جسے بچنا چاہیے اور بھی علام تعمیر وغیرہ نے باقاعدہ سرحات کی ہے کہ سب سے پہلا جو مجد جو ہے جس کو ایجاد کرنے والا یہ جب دول فاطمیہ عبیدیہ کی حکومت قائم تھی مصر کے اندر انہوں نے سن چھے ہجری کو سن چھے ہجری کو اللہ کے نبی کے زمانے کے چھ زمان سو سال خیر القرون خیرو قرون جو بہترین زمانہ کہا گیا ہے تین زمانے جو ہے اللہ کے نے فرمایا کہ یہ بہترین زمانہ ہے اس زمانے کے بعد بڑے بڑے فساد برپا ہوئے اسی چھٹی صدی ہجری میں اس بدعت کو ایجاد کیا ہے اور ایجاد کرنے والا شیعہ رافضی ہے اس کو جو عبیدیہ عبیدیہ حکومت جو فاطمین کی قائم تھی مصر کے اندر ان لوگوں نے اس کو ایجاد کیا ہے چھ بدعت کو ایجاد کیا بدعت بیدہ کہا کہ الدین النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی کی عید ملاد النبی علی بن ابو طالب کے ملاد النبی اور فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عید میلاد اور یہ جو ہے حسن والحسین یہ پانچ میلاد اور جو ان کا خلیفہ ہوتا ہے جو ان کا ملک بادشاہ ہوتا ہے ان کی میلاد مناتے ہیں تو یہ بدعت کو ایجاد کرنے والا شیعہ رافضی ہے اسلام میں اس کا کوئی وجود نہیں ہے اگر کوئی کرتا ہے تو ہم کہیں کہ وہ شیعہ کا عمل کرتا ہو رافضی کا عمل کرتا ہے ہو سکتا ہے وہ بھی شیعہ ہو سارے ہمارے ملکوں میں جو سنی من مناتے ہیں یہ اس بیداد کو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ منااہد صفی امرنا یہ ہمارے اسلام میں اس کا کوئی وجود نہیں ہے اگر کوئی کرتا ہے تو یہ شیوں کی موافقت میں کرتا ہے اسلام اس کی دعوت نہیں دیتا خالف الیہود و نصارہ اللہ کے نبی نے فرمایا خالف الیہود و نصارہ اگر یہودیوں کا یہ کام ہے تو ہمیں اس کی مخالفت کرنا ہے یہ ہر جگہ یہودیوں کے مخالفت کرنا ہے اگر وہ یہودی کام ہے ایسے آپ نے فرمایا قبروں کی پوجا یہودی کرنے کی مخالفت کرو اللہ کی لولت ہو تو یہ اس طریقے سے یہود نصارہ کا یہ عمل ہے ان کے ان کا ان کا ان کی دعوت ہے ان کا یہ ان کا ان کی عید ہے ان اس برس دی اس کا کرسمس کے عید کو کا اس طریقے سے یہ جشن منانا ہر سال یہ بالکل یہ حرام ہے دوسری چیز یہ ہے بارہ ربی الاول کو ہمارے نبی پیدا نہیں ہوئی نہیں ہوئے بارہ ربیع کو یہ نبی کی وفات کا دن ہے ہم ہمیں سنتے زمانے سنتے آتے ہیں بارہ ربی اول یہ وفات کا دن بارہ وفات بولتے تھے لیکن ابھی کچھ دنوں کے بعد ان ملاؤں نے اپنے کھانے پینے کے ذریعے کے لیے یہ اس کو اجاد کیا ہے عید میلاد النبی اللہ کے نبی کی پیدائش کا دن جو ہے یہ نو نو ہے نو ربی الاول ہے اس میں بھی مالخیر نے اختلاف کیا ہے لیکن بارہ کو جو ہے کوئی اختلاف نہیں ہے یہ اللہ کے نبی کی وفات کا دن ہے تو اس لیے اس ان بہت سے خرافات سے بچنا چاہیے اگر اپنے دین اپنے عمل اپنے ایمان کو سلامت رکھنا ہے تو ایک ایک مسلمان اپنے ان بدعت خرافات سے بچے اور البیدہ احب الہی ابلیس بیدات کرنے بدعت جو ہے شیطان کو بہت محبوب ہے یہ شیطانی عمل ہے اس سے ہمیں بچنا چاہیے اللہ تعالیٰ عید ملاد النبی میں جو حفل ہے اس کے کرنے سے اللہ مح... امت کو محفوظ رکھے اور دنیا میں جتنے بھی علماء المہ یا یا اولیاء ہیں کسی کی بھی میلاد اللہ ہمیں کرنے سے بچائے اللہ ہمیں وہ دو دو عید ہے اس کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے بداد و خرافہ سے اللہ امت کو محفوظ رکھے اللہ ہم مسلمانوں کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ